अस्सलाम वालेकुम। क्या मेरी आवाज़ आप लोगों को आ रही है? एक बहुत ही अफसोसनाक किस्म की खबर सामने आई है। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल फरमा गए। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रज़ाए इलाही से इंतकाल फरमा गए। एक बहुत ही अफसोसनाक खबर है। अभी कुछ देर में हम उस हॉस्पिटल जाएंगे जहां पर अल्लामा साहब अपना इलाज करवाने आए थे और बीमार थे शदीद। अपना इलाज करवाने आए थे और लाहौर के फारूक हॉस्पिटल में उनकी वफ़ात हुई है। मेरी आवाज़ अगर आपको आ रही हो तो बहुत ही अफसोसनाक खबर है ये, इंतहाई अफसोसनाक खबर। तहरीक लब्बैक के बहुत सारे कारकुनान वहाँ पर पहुँच चुके हैं। लाहौर के फारूक अस्पताल में उनको आज लाया गया। उनकी तबीयत शदीद ख़राब थी। जी, पाकिस्तान के तमाम मीडिया ने ये खबर कंफर्म कर दी। वैसे अरसा दराज से उनकी तबीयत ख़राब थी, लेकिन अभी खबर ये आई है कि उनकी तबीयत अचानक बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुई और उनको लाहौर के फारूक हॉस्पिटल जो अल्लामा इकबाल टाउन में वाक़ है वहाँ पर लाया गया, जहाँ पर वो जानबर ना हो सके। तहरीक लब्बैक के बहुत सारे कारकुनान वहाँ पहुँच गए। अब मौलाना को शेख जायद हॉस्पिटल उसके बाद लाया गया, लेकिन शेख जायद ने भी उनकी हालत ठीक नहीं थी और वो इंतकाल फरमा गए। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबरा, उनके कायद अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल कर गए। एक बहुत ही अफसोसनाक खबर। अभी कुछ देर में हम वहाँ से लाइव होंगे, कुछ ही देर में हम वहाँ से लाइव होंगे, लेकिन अभी तक बस इतना ही कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल फरमा गए हैं, उनकी वफ़ात हो चुकी है। लाहौर के कुछ इतलात के मुताबिक वो फ़ारूक हॉस्पिटल में थे जो इकबाल टाउन में है। कुछ इतलात के मुताबिक उनको बाद में शेख ज़ैद हॉस्पिटल लाया गया, लेकिन फ़िलहाल ये खबर फाइनल हो चुकी है। पाकिस्तान का मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। एक बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ है। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी अरसा दराज से अलील थे। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल फरमा गए। कुछ ही देर में हम वहाँ से लाइव होंगे और वहाँ पे पहुँचकर आप लोगों को रिपोर्ट करेंगे। गुज़िश्ता चंद रोज़ से उनको सख्त बुखार था। फैमिली ज़राए का ये बताना है, उनके ख़ानदान के लोगों का यही कहना है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी को सख्त बुखार था। आपको याद होगा 4-5 रोज़ पहले 15 नवंबर को जब धरना हो रहा था तो वहाँ पर भी अल्लामा साहब लेट पहुँचे। उसकी बहुत सी वजूहात बताई जा रही थी और उसमें से एक वजह अल्लामा ने ख़ुद अपने आखिरी ख़ताब में बताई कि मैं बहुत बीमार हूँ। बिलाखिर अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रज़ाए इलाही से रहलत फरमा गए हैं, वो इंतकाल फरमा गए हैं। एक बहुत बड़ी शख्सियत, बहुत बड़ा नाम और एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है पाकिस्तान का। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल फरमा गए हैं। अब तक की पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल फरमा गए। अगर किसी के पास कोई और अपडेट हो इस हवाले से आप बता सकते हैं। बहुत ही अफसोसनाक, बहुत बड़ा नुकसान पाकिस्तान का। लाखों करोड़ों दिलों की तर्जुमानी करने वाले, उम्मत मुसलमा की तर्जुमानी करने वाले अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रज़ाए इलाही से इंतकाल फरमा गए हैं। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी की हालत अचानक शदीद ख़राब हुई और उनको लाहौर के फ़ारूक हॉस्पिटल लाया गया और उसके बाद उनको लाहौर के शेख ज़ैद हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया, जहाँ पर उनकी हालत संभल नहीं सकी। डॉक्टर्स ने बहुत कोशिश की। तहरीक लब्बैक के कारकुनान शेख ज़ैद हॉस्पिटल के बाहर पहुँच चुके हैं और उनको कुछ ही देर में उनकी जो बॉडी है उनके हवाले कर दी जाएगी, जो वरसा है। फैमिली ज़राए के मुताबिक अल्लामा को कुछ रोज़ से शदीद बुखार था। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी इंतकाल फरमा गए। तहरीक उनकी ज़बान बोलने वाले अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी हम में नहीं रहे। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। कुछ देर में हम शेख ज़ैद हॉस्पिटल जाएंगे, वहाँ से ज़रूर लाइव होंगे, लेकिन अभी तक के लिए यही इतलात है कि अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रज़ाए इलाही से इंतकाल फरमा गए हैं। बहुत बड़ी तादाद में कारकुनान इस वक्त शेख ज़ैद हॉस्पिटल के बाहर मौजूद है। फैमिली ज़राए के मुताबिक, उनके ख़ानदान के मुताबिक अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी कुछ अरसे से शदीद अलील थे। एक बहुत ही अफसोसनाक खबर। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए और जन्नत में आला मकाम अता फरमाए। पाकिस्तान तहरीक लब्बैक के सरबराह अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी वफ़ात पा गए हैं।
پاکستان تحریک لبیک کے سربراہ خادم حسین رضوی رضائے الہی سے انتقال فرما گئے۔ علامہ کی طبیعت کافی عرصے سے خراب تھی، لیکن کچھ روز سے ان کو سخت بخار تھا۔ بخار کے باوجود وہ 15 نومبر کو جو دھرنا ہو رہا تھا وہاں پر پہنچتے ہیں، اور اپنے آخری خطاب میں وہ خود فرما رہے تھے کہ میری طبیعت بہت خراب ہے، لیکن اگر میں نہ پہنچتا تو کارکنان شاہد ناراض ہو جاتے ہیں۔ علامہ خادم حسین رضوی رضائے الہی سے انتقال فرما گئے۔ کچھ دیر میں ہم وہاں سے بھی لائیو ہوں گے۔ ابھی تک کے لیے بس اتنا ہی کہ ان کی طبیعت شدید خراب تھی، ان کو ہسپتال لایا گیا۔ بہت ہی شاکنگ خبر، بہت ہی افسوسناک خبر، پاکستان کا ایک بہت بڑا نقصان جس کا شاید کبھی ازالہ نہ کیا جا سکے۔ علامہ خادم حسین رضوی انتقال فرما گئے۔ شیخ الحدیث تھے، مفسر تھے قرآن کے، اور اس کے علاوہ ایک بہت بڑی جماعت کے سربراہ تھے۔ کئی سالوں سے مدارس میں علماء کو پڑھاتے رہے، حافظ قرآن تھے۔ جہلم میں انہوں نے اپنا بچپن گزارا۔ علامہ خادم حسین رضوی انتقال فرما گئے۔ سب سے بڑی خبر اس وقت کے پاکستان کے ایک بہت بڑا نام علامہ خادم حسین رضوی، جو کہ صرف 54 برس کی عمر میں انتقال فرما گئے۔ انٹرنیٹ کے مطابق، ویکیپیڈیا کے مطابق ان کی عمر 54 سال ہے۔ 22 جون 1966 کو ان کی پیدائش ہوئی تھی، اور آج ان کا انتقال ہو گیا۔ پاکستان نہیں بلکہ دنیا بھر کا میڈیا اس خبر کو اس وقت رپورٹ کر رہا ہے مختلف انداز میں کہ علامہ خادم حسین رضوی انتقال فرما گئے ہیں۔ 54 سال کی عمر میں ان کی وفات ہوئی۔ آج ہی لاہور میں ان کی وفات ہوئی ہے۔ تحریک لبیک کے سربراہ، تحریک لبیک کے امیر، تحریک لبیک کے قائد، لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کے ترجمان علامہ خادم حسین رضوی رضائے الہی سے انتقال فرما گئے۔ ایک بہت ہی افسوسناک خبر جس کا شاید کبھی بھی ازالہ نہیں کیا جا سکے۔ دین کے لیے ان کی بہت ساری خدمات ہیں جن کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ علامہ خادم حسین رضوی عرصہ دراز سے ان کی طبیعت کافی ناساز تھی، اور اس کے بعد ان کو آج لاہور کے فاروق ہاسپٹل، اقبال ٹاؤن پرائیویٹ ہاسپٹل، وہاں پر لایا گیا، جس کے بعد ان کو شیخ زید ہاسپٹل لے جایا گیا، اور وہ جانبر نہ ہو سکے۔ ڈاکٹرز نے بھرپور کوشش کی۔ تحریک لبیک کے بہت سارے کارکنان اس وقت وہاں پر پہنچ چکے ہیں، اور کچھ ہی دیر میں ان کی باڈی، جو ان کا جسد خاکی ہے، وہ ان کے ورثاء کے حوالے کیا جائے گا۔ تحریک لبیک کے سربراہ علامہ خادم حسین رضوی 54 سال کی عمر میں انتقال فرما گئے۔ ان کی فیملی کے لوگوں کے مطابق کچھ روز سے ان کو سخت ترین بخار تھا، شدید بخار تھا۔ اس کے باوجود وہ دھرنے میں شامل ہوئے۔ اختتامی تقریر میں وہ بتا رہے تھے کہ میں بیمار ہوں، لیکن اس کے باوجود میں پہنچا ہوں۔ 54 سال کی عمر میں علامہ خادم حسین رضوی وفات پا گئے، انتقال فرما گئے۔ بہت بڑے عالم اسلام تھے، شیخ الحدیث، قرآن کے مفسر، حدیث کے مفسر، علامہ اقبال کی شاعری پر بہت گرپ رکھتے تھے، فارسی پر بہت گرپ رکھتے تھے، بہت سے مدارس میں پڑھا چکے ہیں، ہزاروں میں، لاکھوں میں ان کے اسٹوڈنٹس ہیں، کروڑوں میں ان کے ماننے والے لوگ موجود ہیں۔ پاکستان کی ایک بہت ہی بڑی شخصیت، بلکہ یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ عالم اسلام کی ایک بہت بڑی شخصیت ہم میں اب نہیں رہے۔ ہم شاید اس کا کبھی ازالہ نہ کیا جا سکے۔ لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کے دلوں کے ترجمان علامہ خادم حسین رضوی انتقال فرما گئے۔ علامہ خادم حسین رضوی ہم میں نہیں رہے۔ ان کے خاندانی ذرائع کے مطابق ان کی طبیعت آج بہت ہی زیادہ خراب ہوئی، جس پر ان کو لاہور کے ایک پرائیویٹ ہاسپٹل، فاروق ہاسپٹل لے جایا گیا، پھر ان کو شیخ زید ہاسپٹل لے جایا گیا۔ ڈاکٹروں نے بھرپور کوشش کی، لیکن علامہ جو ہے ان کی طبیعت نہیں سنبھل سکی۔ عرصہ دراز سے وہ کافی علیل تھے۔ اس وقت ہسپتال سے بھی ویڈیوز آنا شروع ہو چکی ہے۔ حضرت علامہ مولانا شیخ الحدیث علامہ خادم حسین رضوی انتقال فرما گئے۔ ایک بہت بڑی خبر ہے، بہت ہی افسوسناک خبر ہے۔ شاید اس کا کبھی ازالہ نہ کیا جا سکے۔ علامہ صاحب ہم میں نہیں رہے۔ علامہ خادم حسین رضوی رضائے الہی سے انتقال فرما گئے۔ علامہ خادم حسین رضوی تحریک لبیک کے سربراہ وفات پا گئے ہیں۔ قبلہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی کا وصال ہو گیا۔ 54 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہوا۔ 22 جون 1966 ان کی
تاریخ پیدائش تھی، اور آج 19 نومبر 2020 کو لاہور کے شیخ زید ہاسپٹل میں ان کا انتقال ہو گیا۔ ایک بہت ہی افسوسناک، بہت ہی شاکنگ اور بہت ہی ایک قسم کی نقصان ہوا ہے پاکستان کا، جس کو شاید کبھی بھی اس کا ازالہ نہیں کیا جا سکا۔ ابھی کچھ بھی دیر میں ہم وہاں پر پہنچیں گے ہاسپٹل میں، وہاں پر حالات کیا ہے، لیکن اطلاعات کے مطابق تحریک لبیک کے بہت سارے کارکنان، ان کے شاگرد، ان سے جو بچے ان سے فاضل ہیں، علماء کرام وہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ علامہ خادم حسین رضوی انتقال فرما گئے۔ بہت بری، بہت افسوس، بہت بڑی اور بہت ہی افسوسناک خبر ہے، شاید اس کا کبھی ازالہ نہ کیا جا سکے۔ عالم اسلام کی ایک بہت بڑی شخصیت ہم میں نہیں رہے۔ ابھی ہم وہاں اس طرف موو کرتے ہیں، وہاں پر کیا حالات ہے۔ 54 برس میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ علامہ خادم حسین رضوی پاکستان تحریک لبیک کے سربراہ، شیخ الحدیث، مفسر قرآن، فارسی پر بہت عبور رکھتے تھے، عرصہ دراز سے پڑھا رہے تھے، اور 2015 سے ایک مذہبی اور سیاسی تحریک لبیک یا رسول اللہ، جس کا بعد میں نام تحریک لبیک پاکستان رکھا گیا، ان کو وہ لیڈ کر رہے تھے۔ کروڑوں لوگ ان کو مانتے تھے، ان کو سنتے تھے، ان کو سمجھتے تھے، ان سے فیض حاصل کرتے تھے۔ ایک بہت بڑی شخصیت، پاکستان نہیں بلکہ دنیا اسلام کی ایک بہت بڑی شخصیت جو اب ہم میں نہیں رہے۔ علامہ خادم حسین رضوی کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ سب سے بڑی خبر پاکستان کی اور دنیا بھر کا میڈیا اس واقعے کو رپورٹ کر رہا ہے، جو کہ ایک انتہائی افسوسناک قسم کا لمحہ ہے۔ ان کی خاندانی ذرائع کے مطابق ان کو شدید بخار تھا، جس پر ان کو ہسپتال لے جایا گیا، اور جہاں پر وہ جانبر نہ ہو سکے، اور علامہ خادم حسین رضوی اب ہم میں نہیں رہے۔ 54 برس کی عمر میں ان کا انتقال ہوا۔ 22 جون 1966 کو ان کی پیدائش ہوئی تھی۔ ابھی ہم وہاں پر موو کریں گے، وہاں پر کیا صورتحال ہے آپ کو وہاں سے دکھاتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ علامہ خادم حسین رضوی کے درجات کو بلند کرے، اور ان کے جو لواحقین ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔